أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة واهدني فيه لبراهينك الساطعة وخذ بناصيتي إلى مرضاتك الجامعة بمحبتك يا أمل المشتاقين. ایک واقعہ نقل کیا جاتا ہے کہ جناب رسول خدا کے پاس ایک جوان آتا ہے اور جناب رسول خدا سے کہتا ہے کہ میں شرمندہ ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے لیے پروردگار سے معافی مانگیں، استغفار کریں میرے لیے. جناب رسول خدا اس کے لیے استغفار کرتے ہیں اور اس کو بشارت دیتے ہیں کہ تمہاری توبہ جو ہے وہ قبول ہو گئی ہے. کچھ عرصے کے بعد وہ دوبارہ جناب رسول خدا کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ میں شرمندہ ہوں اور میں نے پھر خدا کی بارگاہ میں معصیت کی ہے، تو ایک دفعہ پھر آپ میرے لیے خدا سے مغفرت طلب کریں. اس دفعہ پھر جناب رسول خدا اس جوان کے لیے خدا سے مغفرت طلب کرتے ہیں اور ان کی یہ دعا قبول ہوتی ہے. کچھ عرصے کے بعد پھر دوبارہ یہ جوان جناب رسول خدا کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور اس دفعہ پھر وہی جملے دہراتا ہے کہ میں شرمندہ ہوں، میں نے خدا کی معصیت کی ہے، تو میرے لیے خدا سے مغفرت طلب کریں. جناب رسول خدا ایک بار پھر اس کے لیے خدا سے اس کی مغفرت کی دعا مانگتے ہیں. چوتھی دفعہ پھر یہ جوان جناب رسول خدا کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور پھر وہی الفاظ دہراتا ہے کہ میں شرمندہ ہوں اور میں نے خدا کی معصیت کی ہے، آپ خدا سے میرے لیے مغفرت طلب کریں. اس دفعہ جناب رسول خدا فرماتے ہیں کہ مجھے شرم آتی ہے کہ میں خدا سے تمہارے لیے مغفرت طلب کروں. یہاں پر وہ جوان جو ہے وہ مایوس ہو جاتا ہے، دل شکستہ ہو جاتا ہے اور جناب رسول خدا کی بارگاہ سے باہر نکل آتا ہے. جناب جبرائیل علیہ السلام جو ہے فوراً نازل ہوتے ہیں اور جناب رسول خدا سے فرماتے ہیں کہ اے رسول خدا، آپ اس شخص کو جائیے اور بشارت دیجئے کہ خدا نے اس کی مغفرت قبول کر لی ہے. یہاں سے ہمیں جو پیغام ملتا ہے کہ انسان کو کبھی بھی خدا کی جو رحمت ہے اس سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. خدا کی رحمت دو قسم کی ہیں، ایک وہ رحمت ہے کہ جو سب کے شامل حال ہے. اس رحمت کو اگر دنیاوی رحمت کا نام دیا جائے تو غلط نہیں ہے. چاہے مومن ہے چاہے فاسق ہے، چاہے مسلمان ہے چاہے غیر مسلمان ہے، سب کے شامل حال ہیں. کوئی نافرمانی کر رہا ہے اس کو بھی خدا کی اس رحمت سے فراوان مل رہا ہے، اور کوئی اگر خدا کی اطاعت گزاری میں لگا ہوا ہے وہ بھی خدا کی اس نعمت سے بہرہ مند ہو رہا ہے. اب جب انسان کو جو ہے معلوم ہے کہ خدا ہر قسم کی نعمت سے اس کو دے رہا ہے، تو کبھی کبھی انسان غفلت کا شکار ہو جاتا ہے اور بھول جاتا ہے کہ یہ نعمت جو خدا کی طرف سے دی گئی ہے، میرے اوپر ان نعمتوں کے حوالے سے کچھ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. جو خدا نے مجھ پر جو احسان کیا ہے، میری ذمہ داری ہے کہ میں احسان فراموشی نہ کروں اور جو خدا کا بتایا ہوا رستہ ہے اس کے مطابق چلوں. بہرحال یہ دنیاوی رحمت اور دنیاوی نعمتیں سب کے شامل حال ہیں، سب کو خدا کی رحمت سے اپنا اپنا حصہ مل رہا ہے. اس کے مقابلے میں جو اخروی نعمتیں ہیں، یہ وہ نعمتیں ہیں کہ جو مخصوص ہے مومنین سے، جو مخصوص ہے صالحین سے، جو مخصوص ہے صادقین سے، جو مخصوص ہیں شہداء سے. یہ وہ نعمتیں ہیں کہ جو انسان کو جب خدا کے بتائے ہوئے رستے پر وہ چلے گا، اس کے خدا کی اطاعت کرے گا، خدا کے بتائے ہوئے احکامات کی تعمیل کرے گا، تب یہ اس رحمت کا مستحق قرار پائے گا. اور یہ وہ رحمت ہے کہ جس کے لیے انسان کو زحمت کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، انسان کو محنت کی ضرورت ہوتی ہے. یہ والی رحمت انسان کو صرف اور صرف زحمت اور محنت کے ذریعے ہی حاصل ہوتی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ مشہور حدیث ہے کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، پس جو شخص اس دنیا میں خدا کے احکامات پر عمل کرے گا اور
اپنے نیکیوں اور نیک اعمال کے بیج اس دنیا میں بوئے گا وہی آخرت میں خدا کی اس رحمت سے بہرہ مند ہو سکے گا۔ اب اس رحمت خداوندی کا حقدار بننے کے لیے انسان کو جو ہے خدا کے رستے پر چلنے کی وجہ سے جو مشکلات اور مصائب اور جو تکلیف پیش آتی ہیں اس میں اس کو صبر و استقامت دکھانی ہوگی۔ خلاصہ یہ کہ انسان جو ہے وہ اس دنیا میں خدا کی جو دنیاوی رحمت ہے اس سے تو بہرہ مند ہو ہی رہا ہے، لیکن اگر وہ چاہتا ہے کہ خدا کی اخروی نعمتوں اور اخروی رحمتوں سے مستفید ہو تو اس کے لیے ضرور اس کو زحمت اٹھانی پڑے گی، اس کو محنت کرنی پڑے گی۔ اس وجہ سے جو معصوم دعا مانگتے ہیں وہاں پر صرف رحمت واسعہ کو جب طلب کرتے ہیں تو اس میں دونوں ہی نعمتیں اور رحمتیں شامل ہیں، لیکن کیونکہ جو اخروی رحمت ہیں اس کے لیے انسان کو محنت کی ضرورت ہے، تقوی کی ضرورت ہے، تو یہ انسان کو اس وقت حاصل ہوتی ہے کہ جب خدا کی طرف سے ہدایت اس کے شامل حال ہو، اور خدا کی جو ہدایت ہے وہ اس دنیا میں خدا نے اس ہدایت کے لیے روشن دلائل بھیجے ہیں، واضح اور آشکار نشانیاں انسانوں کے لیے بھیجی ہیں کہ جن کے ذریعے سے انسان نے یہ ہدایت حاصل کرنی ہے۔ یہ روشن اور واضح دلائل سب سے ان میں سب سے بڑھ کر خود جناب رسول خدا کی شخصیت ہے، اور جناب رسول خدا نے اپنی اس امت کے لیے اس ہدایت کو سلسلے کو جاری رکھنے کے لیے دو گرا قدر چیزیں چھوڑنے کا اعلان کیا کہ جو بھی ان دو گرا قدر چیزوں کو سے متمسک ہو جائے گا وہ کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگا، ہمیشہ ہدایت کے رستے پر رہے گا۔ اور وہ دو گرا قدر چیزیں قرآن اور اہل بیت اطہار علیہ السلام ہیں۔ بس انسان کے لیے یہ سب کے سب واضح اور روشن دلائل ہیں جو انسان کی ہدایت کے لیے خداوند متعال نے مہیا کی ہیں۔ بس یہی وجہ ہے کہ جہاں پہ معصوم جو ہے جب دعا مانگتے ہیں کہ اللہم اجعل لی فیہ نصیبا من رحمتک الواسعہ، اے میرے معبود آج کے دن مجھے اپنی وسیع رحمت میں سے حصہ عطا فرمانا، وہاں پر فوراً ہی یہ دعا بھی فرماتے ہیں کہ وحدینی فیہ لبراہینک الساتعہ، کہ پروردگار مجھے ہدایت فرما آج کے دن اپنی روشن نشانیوں کے ذریعے سے۔ اور یہ روشن نشانیاں اور یہ روشن دلائل، یہ براہین ساتعہ، یہ جناب رسول خدا اور قرآن اور اہل بیت علیہ الطہر کی شکل میں انسانوں کے لیے مہیا ہیں۔ اگرچہ پروردگار نے انسان کو اس دنیا میں اختیار اور آزادی کے ساتھ بھیجا ہے، لیکن پھر بھی انسان اپنے اختیار اپنی نفسانی خواہشات کے ہاتھ میں دے دیتا ہے، اپنا اختیار شیطان کے ہاتھ میں دے دیتا ہے۔ لیکن وہ لوگ جو مومن ہیں، جو خدا پر ایمان رکھتے ہیں، وہ یہ بات جانتے ہیں کہ اگر ہم نے اپنا اختیار کسی کو دینا ہے تو وہ خدا کی ذات ہے، اور خدا کو اپنا اختیار دینے سے وہ خواہش کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ خدا کی ہمیں جہتی رضاؤں کی طرف، خدا کی ہمیں جہتی رضایتوں کی طرف حرکت کریں۔ یہ ہمیں جہتی رضائیں یا ہمیں جہتی رضایتیں کیا ہیں؟ ان سے مراد وہ تمام نیک کام ہیں کہ جو انسان کو اس دنیا میں انجام دینے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ ان میں سے چند ایک کا میں جو ہے وہ ذکر کیے دیتا ہوں، جیسے نماز شب ہے، جیسے نماز جماعت ہے، جیسے صدقہ دینا ہے، جیسے حب محمد و آل محمد ہے۔ بس یہی وجہ ہے کہ معصوم یہاں پر فرماتے ہیں کہ وَخُذْ بِنَاصِيَتِي إِلَى مَرْضَاتِكَ الْجَامِعَةِ، اور اے میرے پروردگار میری مہار پکڑ کے مجھے اپنی ہمیں جہتی رضاؤں کی طرف لے جا۔ بِمَحَبَّتِ کا یا عمل المشتاقین، اپنی محبت کے واسطے سے اے شوق رکھنے والوں کی آرزو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔